اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم دوستو میں ہوں آپ کا ہوسٹ محمد افتاب اور کمپیوٹر نالج سے ریلیٹڈ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر خدمت ہوں ہماری ویڈیو دیکھنے کے بعد اگر آپ کو پسند آئے تو چینل کو لازمی سبسکرائب کریں اور اگر کوئی کوسچن درپیش ہے تو وہ آپ ہم سے بذریعہ واٹس ایپ پوچھ سکتے ہیں چلیں شروع کرتے ہیں جی ناظرین محترم تو آج کے فوٹو شاپ کے اس لیکچر میں ہم بات کرتے ہیں یہاں پہ ہمارے دو ٹول ہیں سب سے پہلا ٹول ہے جو یہ رولر ٹول اور دوسرا ہے نوٹ ٹول ٹھیک ہے ان دو ٹولز کے بارے میں ہم دیکھیں گے جیسے کہ پچھلے لیکچر میں ہم نے کلر سیمپلر پڑھ لیا تھا اور آئی ڈراپر پڑھ لیا تھا آج ہمارا رولر ٹول اور نوٹ ٹول کے اوپر لیکچر ہے ٹھیک ہے تو رولر ٹول ہے جو یہ سب سے بیسک کام جو اس کا یہ ہے کہ آپ اگر کوئی فائل تیار کر رہے ہیں فوٹو شاپ کے اندر جیسے کہ میرے پاس یہ امیج ہے ٹھیک ہے تو اگر آپ امیج کے کسی بھی حصے کا سائز لینا چاہیں تو آپ اس کے لیے اس کا یوز کرتے ہیں ٹھیک ہے جیسا کہ یہاں سے اگر میں بالفرض سائز لینا چاہتا ہوں بھائی اس کے یا یہ فیس سے سب تک اس کا کتنا سائز ہے ٹھیک ہے تو میں یہاں سے پہلا کلک یہاں پہ کر کے دوسرا ڈرائیگ کروں گا اور جہاں تک میں نے سائز دینا وہاں پہ جا کے میں کلک کر دینا ہے ٹھیک ہے تو یہاں پہ اوپر ہمیں اس کا سائز شو کرائے گا کہ ایکس ایکسس کا کتنا ہے وائی ایکسس کا کتنا ہے اور یہ ڈبلیو کتنا اور ایچ کتنا ہے ٹھیک ہے یہاں سے آپ اس کا سائز معلوم کر سکتے ہیں یہ ٹول بیسک طور پر یہ سائز کے لیے کام کرتا ہے ٹھیک ہے اس کے بعد اگر آپ نے اس کو ختم کرنا تو آپ یہاں سے کلیئر کر دیں ٹھیک ہے یہ تھا یہ اس کا رولر ٹول کا آپشن اب نیکسٹ دیکھتے ہیں ہم نوٹ ٹول تو نوٹ ٹول کا اصل میں جو بیسک کام ہے وہ یہ ہے کہ اگر آپ فائل کو تیار کر کے کسی کو بھیج رہے ہیں تو اس فائل میں کسی قسم کی کوئی کمی پیشی آپ چھوڑ رہے ہیں جیسا کہ اس کے بیک گراؤنڈ پہ میں نے یہ بلیک کلر یوز کیا ہے تو اگر آپ کسی کو بھیج رہے ہیں تو سیم ملتا جلتا کلر نہیں ہے تو آپ ساتھ میں نوٹس لکھ کر بھیج دیں کوئی بھی آپ اپنی فائل سے ریلیٹڈ کوئی انفارمیشن بھیجنا چاہیں تو آپ اس نوٹس میں لکھ کر بھیج سکتے ہیں ٹھیک ہے اب یہ اس کو کیسے اپلائی کرنا ہے سب سے پہلے یہاں پہ میں کلک کروں گا تو یہ نوٹس آ گیا ٹھیک ہے اب یہاں پہ باکس بتا رہا ہے کہ لکھیں بھائی باکس میں آپ نے لکھنا کیا ہے جو نوٹس لکھنا ہے آپ یہاں پہ لکھ کے اس کو کچھ بھی آپ ٹائپ کر کے بھیج سکتے ہیں ٹھیک ہے اس کے بعد یہاں سے میں اب یہ نوٹس لکھا گیا اس کے بعد یہاں پہ آپ اس کو کلوز کر دیں ٹھیک ہے باکس کو اور نوٹس ادھر ہی ہے ٹھیک ہے یہ رہا ہمارا نوٹس لاسٹ ٹریڈ ڈاکومنٹس اور یہاں سے میں اس کو کلوز ٹیب گروپ کر دیتا ہوں ٹھیک ہے تو یہ جیسے نوٹس ہیں پہلے والا نوٹس پہلے شو ہو رہا تھا کیونکہ کلر ہمارا سیم بیک سے ملتا جلتا اور نوٹس کا کلر بھی سیم اس لیے وہ شو نہیں ہو رہا ٹھیک ہے دوسرا نوٹس یہاں پہ شو ہو رہا ہے ٹھیک ہے اب جب بھی یہ فائل آگے جائے گی ای میل کے ذریعے آپ بھیجتے ہیں یا کسی بھی طریقے سے آپ بھیجتے ہیں تو وہ جب فائل وہاں پہ اوپن ہوگی تو یہ نوٹس یہاں پہ ایسا لگا ہوگا ٹھیک ہے اس کو پڑھنے کے لیے ظاہری بات ہے جب فائل اوپن ہوگی یہ نوٹس یہاں پہ لگا ہوگا تو فائل دیکھنے والے کو آٹومیٹکلی پتہ چل جائے گا کہ یہاں پہ کوئی نوٹس آیا وہ یہاں سے ڈبل کلک کر کے بھی اس کو اوپن کر سکتا ہے یہاں سے ڈبل کلک کریں گے تو یہاں پہ نوٹس جو کچھ بھی آپ نے لکھا ہوگا وہ اس میں شو ہو جائے گا ٹھیک ہے تو یہ تھا نوٹس سے ریلیٹڈ لیکچر تو یہ آج کے ہمارے لیکچر بھی آپشن بھی اس سے مکمل ہوتے ہیں تو اگر ویڈیو پسند آ جائے تو لائک ہرگز کیجیے گا اور سبسکرائب کرنا تو ہرگز نہ بھولیے گا اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا اللہ حافظ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی ویڈیو کے ساتھ